قرآن کے لیے چن لیا یہ غلط ہے انشاءاللہ نیکسٹ سال کو ادھار رکھیں گے قرآن اور میرے پیغمبر کا دل ادھار ہے یاد رکھیں انشاءاللہ توجہ میں اپنے موضوع کی طرف آنا چاہتا ہوں امام الانبیاء ہے قرآن سواد ہے نا مزہ ہے نا قرآن میں اور دیکھو مزہ ہے نا جنہیں تراوی پڑھی ہے وہ ذرا بولتے ہو گئی جنہیں نہیں پڑھی تو چلو ویسے ہی نکالے معذور توجہ مزہ ہے نا قرآن یہ تو امتی نے پڑھا قاری صاحب نے پڑھا قرآن پڑھا اپنے استادوں سے پڑھ کے آیا کس نے قرآن پڑھا وہ ذرا نقشہ دیکھو وہ ذرا منظر دیکھو وہ ذرا تصورات میں آؤ جب صاحب قرآن کی زبان پہ قرآن یہ نہیں سمجھ اس موبائل کے مسلمان نہیں تھے انڈیا کے مسلمان نہیں تھے پاکستان کے مسلمان نہیں